अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें और कभी कभी हमारी वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कर दिया करें। दोस्तों, ये खबर तो आपकी नज़र से भी अब गुजर चुकी होगी कि अमेरिका ने इंडिया के इस दावे को यकसर मुस्तरद कर दिया है कि इसके पायलट अभिनंदन ने पाकिस्तान आर्मी के हाथों पकड़े जाने और अपना MiG-21 तबाह करवाने से पहले पाकिस्तान के एक F-16 को मार गिराया था। इसी दावे में यह भी कहा गया था कि अभिनंदन ने ये पाकिस्तानी F-16 अपनी आंखों से पाकिस्तानी कश्मीर में गिरते हुए देखा था। इस डार्क फाइट में इसका MiG-21 भी शूट डाउन हो गया, लेकिन जिस मिसाइल से हिट हुआ वो F-16 से ही फायर किया गया। दूसरे लफ्ज़ों में भारतीय फ़ज़ाइया का विंग कमांडर ये क्लेम कर रहा था कि इस डार्क फाइट में पाकिस्तानी त्यारा भी बर्बाद किया गया और वो ख़ुद भी अमेरिकी मिसाइल का शिकार हुआ। अपने त्यारे से नीचे कूदा और चूँकि पाकिस्तानी कश्मीर में गिरा इसलिए पकड़ा गया। जितने घंटे विंग कमांडर अभिनंदन पाकिस्तानी कैद में रहा, इसने ज़बान बंद रखी और अगर खोली भी तो पाक आर्मी की तारीफ़ की कि इसके ऑफिसर्स और जवान बड़े प्रोफेशनल अफराद हैं। अगर अभिनंदन ने पाकिस्तान का त्यारा मार गिराया होता तो जिन पाकिस्तानियों ने इसको पकड़ा वो इसकी तिक्का बोटी काट डालते। पाक मिलिट्री की ये मदा सराई इसने गरम गरम पाकिस्तानी चाय के घूंट हलक से उतारते हुए की। इसके बाद जब वो वाहगा बॉर्डर पर इंडियन हुक्काम के हवाले किया गया, अपने एयर चीफ से मिला, अपनी वजीर दिफा से मुलाकात हुई, तो इसने तब F-16 मार गिराने का दावा नहीं किया। ये तो लाला जी ने बहुत बाद में जाकर सोचा कि ये तो बड़ी बेशर्मी की बात है। इसके बाद ही इसने वतन की बदनामी का तोड़ करने के लिए F-16 को मार गिराने का ड्रामा गढ़ा। इंडिया ने बाकायदा एक ख़त लिख कर अमेरिका से एहतजाज किया कि जो मिलिट्री हथियार F-16 इसने पाकिस्तान को दिए थे और बाकायदा मुआहदा किया था कि इनको सिर्फ अपने दिफा में इस्तेमाल किया जाएगा, तो पाकिस्तान ने इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी की और इसे इंडियन MiG-21 को मार गिराने के लिए इस्तेमाल किया। पाकिस्तान ने अगरचे बार बार इस बात का आदा किया कि इंडियन MiG-21 त्यारे को पाकिस्तानी JF-70 ने मार गिराया, हमारा कोई F-16 ज़ाया नहीं हुआ, और अगर अभिनंदन ने यह झूठ बोला है तो इसकी तहकीक कर ली जाए। चुनांचे अमेरिका ने तहकीक करने का फैसला कर लिया। इसने वजारत दिफा की एक नामा निगार लारा को ये टास्क सौंपा कि वो इसकी तहकीक में मुआवनत करे। ये मोहतरमा एक नहायत मौक्कर जरीदे फॉरेन पॉलिसी से मुंसलिक हैं, पेंटागन में तैनात हैं और अपने जरीदे फॉरेन पॉलिसी और अमरीकी वजारत दिफा के माबैन दिफाई अमूर के ज़बानी और तहरीरी बहसों मबासों में एक पुल का काम देती हैं। ये फॉरेन पॉलिसी मैगज़ीन अमेरिका के दिफाई और खारजा अमूर में बहुत काबिल तवज्जो मज़ामीन शाया करने में एक शोहरत का हामिल मैगज़ीन है। इस नामा निगार ने पाकिस्तान से रब्ता किया, पेंटागन से इस तमाम रिकॉर्ड की नकूल हासिल की जिसके तहत आज तक अमेरिका ने जितने F-16 भी पाकिस्तान को दिए थे इनकी तफसीलात जमा की और इन माहिदों की कापियाँ भी अपने सामने रखीं जो पाकिस्तान और अमरीकी वजारत दिफा के दरमियान तय हुए थे। वो इस नतीजे पर पहुंची कि पाकिस्तान का कोई भी F-16 26 फरवरी ताहाल ज़ाया नहीं हुआ। हर मिलिट्री त्यारे पर त्यारा साज कंपनी की तरफ से एक नंबर खोदा जाता है और इसके दूसरे हिस्सों पुर्जों पर भी मुख्तलिफ नंबरों का इंदराज होता है। मिस लारा ने अमरीकी F-16 के रिकॉर्ड का ये सारा पलंदा देखा। इस पलंदे में बाज़ ऐसे F-16 भी थे जो उर्दन की शाही फ़ज़ाइया के तवस्सुत से हासिल किए गए थे और वो भी पाकिस्तान के पास थे। अमरीकी खुद भी दिल से ये चाहते थे कि आखिर ये कट्टी कट्टा निकल जाए कि इनका कोई F-16 भी तबाह हुआ या नहीं। चुनाचे पेंटागन ने अपने मज़ीद 2 अफसरों को इस काम में मुतय्यन किया
کہ وہ جلد اس شوٹ ڈاؤن کی توثیق یا تردید کریں۔ اس پروسیس میں تاخیر کی وجہ یہ تھی کہ چونکہ پاک فضائیہ تاحکم ثانی ہائی الرٹ پر ہے، اس لیے ایک ایک طیارے کو گراؤنڈ پر دیکھنا اور شمار کرنا ممکن نہ تھا۔ اس کے لیے وقت درکار تھا۔ یہی سبب تھا کہ تحقیق 1 ماہ میں مکمل ہو سکی۔ ان دونوں امریکی آفیسروں نے بھی اب یہی شہادت دی ہے کہ پاکستان کا کوئی ایک F-16 جیٹ بھی تباہ نہیں ہوا۔ سب کے سب شمار کر کے حساب کر لیا گیا ہے کہ وہ سب پاک فضائیہ کے پاس ہیں۔ البتہ ایک بات اور بھی متنازع تھی کہ 27 فروری کی اس ڈاگ فائٹ میں جن 2 طیاروں کو ہٹ ہوتے ہوئے دکھایا گیا تھا، ان میں سے ایک پاکستانی کشمیر کی حدود میں گرا اور دوسرا انڈین مقبوضہ کشمیر کی حدود میں۔ اگر انڈین کشمیر کی حدود میں گرنے والا جیٹ واقعی پاکستانی F-16 تھا تو پھر یہ معاملہ بالکل صاف تھا۔ انڈیا اپنے میڈیا پر اس تباہ شدہ پاکستانی طیارے کا جلا ہوا ڈھانچہ یا ملبہ فوراً دکھاتا، لیکن جب اس نے ایسا نہیں کیا تو پھر پاکستان کا یہ دعویٰ سچا ثابت ہوتا ہے کہ جو 2 طیارے 27 فروری کو گرے تھے، ان میں وہ طیارہ جو انڈین کشمیر کی حدود میں گرا وہ انڈین Su-30 تھا، پاکستانی F-16 نہیں تھا۔ پاکستان نے امریکی حکام کو ایک اور ناقابل تردید ثبوت بھی مہیا کیا اور کہا کہ ونگ کمانڈر ابھینندن کا جو MiG-21 مار گرایا گیا تھا، اس میں نصب 4 میزائلوں کے ہیڈز صحیح سلامت پائے گئے تھے۔ یہ وہ ہیڈز تھے جو اس MiG میں دشمن کے خلاف فائر کرنے کے لیے رکھے گئے تھے۔ ایک MiG-21 میں 4 میزائل ہی آ سکتے ہیں۔ یہ میزائل ہیڈز دشمن کے طیارے کو تلاش کرنے اور اس کا پیچھا کرنے کے لیے میزائل کی نوک پر لگائے جاتے ہیں، اس لیے ان کو سیکر ہیڈز کہا جاتا ہے۔ یہ چاروں کے چاروں اگرچہ ابھینندن کے تباہ شدہ طیارے سے ملے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پائلٹ نے وہ میزائل فائر ہی نہیں کیے، اور اگر فائر نہیں کیے تو پاکستانی F-16 یا کوئی اور طیارہ کیسے گرایا جا سکتا تھا۔ لیکن یہ ثبوت دیکھنے کے بعد بھی انڈیا نہ مانا اور اس نے یہی رٹ لگائے رکھی کہ ہمارے ابھینندن نے پاکستانی F-16 کو پہلے مار گرایا تھا، اور پھر جب وہ خود ہٹ ہوا تو یہ کوئی ایسی شرمناک بات نہیں تھی کہ اس نے اپنے گرنے سے پہلے حساب برابر کر دیا تھا۔ فارن پالیسی میگزین کی مس لارا کے اس بیان کے بعد ہمارے DGISPR نے ٹھیک کہا کہ بھارت کو بھی سچ بولنا چاہیے۔ ان کا ٹویٹ بڑا سیدھا سادہ تھا۔ انہوں نے ابھینندن کے MiG-21 کے 4 میزائل سیکرز ہیڈز کی تصویر کے ساتھ آج یہ ٹویٹ شائع کیا ہے۔ انڈین ایئر فورس کا یہ دعویٰ کہ اس کے MiG-21 کے مار گرائے جانے سے پہلے پاک فضائیہ کا F-16 مار گرایا تھا، اب باطل ہو چکا ہے۔ MiG-21 کے ملبے سے 4 میزائل سیکر ہیڈز بالکل صحیح سلامت ملے ہیں اور یہ ہمارے پاس ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس اور ثبوت بھی ہیں جو ہم شیئر کرنے کو تیار ہیں۔ اس کے باوجود انڈیا نے اپنے الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا پر شور مچا رکھا ہے کہ ہم نے پاک فضائیہ کا F-16 مار گرایا، اور پاکستان ہے کہ مان ہی نہیں رہا۔ اب اس رپورٹ کے شائع ہونے کے بعد فی الحال تو انڈین میڈیا چپ ہے، جیسے اسے سانپ سونگھ گیا ہے، لیکن ہمیں امید ہے کہ اپنی بلنڈر تسلیم کرنے کا حوصلہ کسی ہندوستانی میں نہیں۔ اب انڈین ایئر فورس اور انڈین آرمی اگلا جھوٹ کیا بولے گی یا بارڈر پر کوئی اور بلنڈر کرے گی، اس کا انتظار کرنا چاہیے۔ ابھی انڈین الیکشن شروع ہونے میں چند روز باقی ہیں۔ ان ایام میں فارن پالیسی کا یہ بیان مودی کو شاید زیادہ بے چین کر دے اور وہ 26 فروری کی طرح کوئی اور اوچھی حرکت نہ کر بیٹھے۔ ہمیں انتظار کرنا چاہیے۔ بھارت کو چاہیے کہ وہ ایسی کسی حرکت کرنے سے باز رہے، کیونکہ پاکستان کی افواج مکمل طور پر ہائی الرٹ ہیں۔ اگر بھارت نے کوئی ایسی غلطی کی تو اس کو ایسا جواب دیا جائے گا جو صدیوں یاد رکھا جائے گا، اور پاکستان اس کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ بھارت کو یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان کے ٹیکٹیکل میزائل اور پاکستان کی ایئر فورس اس وقت مکمل طور پر تیار ہے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ دوستو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔